बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसले वहदतुल वजूद के बारे में सबसे पहले हम ज़हन नशीन कर लें कि उलमाए देवबंद के साथ साथ उलमाए अहले हदीस के जो टॉप क्लास के मुहक्किकीन मुसन्निफ़ीन हैं, ये भी इस अक़ीदे के अंदर और इस मसले में हमारे उलमाए देवबंद के साथ साथ हैं। मिसाल के तौर पर ये फतावा सनाइया जिल्द दोम है। इसके अंदर सबसे पहले हम ये कन्फर्म कर लें कि अल्लामा वहीदुज़्ज़मान साहब क्या थे? अहले हदीस थे। उलमाए अहले हदीस में से टॉप क्लास के अहले हदीस आलिम थे और इसके अहले हदीस होने पर हमारे पास 50 से ज़ायद दलाइल हैं, लेकिन इख्तिसार के साथ हम चंद दलीलों का सबूतों को पेश करके और असल मसले को बता रहे हैं कि देखो, इसके अंदर मौलाना अबुल वफ़ा सनाउल्लाह अमृतसरी ने फतावा सनाइया के अंदर भी अल्लामा वहीदुज़्ज़मान को क्या माना है? अहले हदीस माना है। अहले हदीस माना है। फतावा सनाइया जिल्द दोम सफ़ा 772 हज़रत लिख रहे हैं, मौलाना वहीदुज़्ज़मान अहले हदीस ने अपनी किताब तनक़ीदुल हिदाया में मसला तहरीर किया। फिर दूसरी जगह लिख रहे हैं, मौलाना वहीदुज़्ज़मान साहब अहले हदीस ने तनक़ीदुल हिदाया में बाइबारत तवीला लिखा है। तो इनको अहले हदीस तस्लीम किया है मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी, जो शेर पंजाब, मुनाज़िर इस्लाम, शेखुल इस्लाम हैं। इतने चोटी के बड़े आलिम हैं, इसलिए आगे चल कर के कोई ये नहीं कह सकता है कि हमारी जमात के आलिम नहीं थे। दूसरा सबूत, इनके अहले हदीस होने पर अहले हदीस खुद्दामे कुरान, अहले हदीस खुद्दामे कुरान, इसके अंदर भी अल्लामा वहीदुज़्ज़मान को अहले हदीस तस्लीम किया गया है। इसके सफ़ा 661 पर नवाब वहीदुज़्ज़मान ख़ान हैदराबादी के बारे में तहरीर करते हैं, बर्रे सग़ीर के जिन उलमाए अहले हदीस ने किसी न किसी अंदाज़ में कुरान मजीद की खिदमत को अपने लिए ज़रूरी करार दिया, उनमें अल्लामा नवाब वहीदुज़्ज़मान ख़ान का इसमें गिरामी बहुत नुमायाँ है। मालूम क्या हुआ कि ये अहले हदीस हैं और कुरान करीम की तफसीर में बहुत ऊंचा दर्जा और मकाम रखते हैं, और इसी तरह सिहाए सित्ता का तर्जमा लिखने वालों में सबसे अहम ये हैं जिन्होंने सिहाए सित्ता का तर्जमा लिखा। तो ज़बरदस्त मुसन्निफ़ हैं और मुहक्किक हैं, अहले हदीस के उलमा में इनका भी शुमार है। और इसी तरह 40 उलमाए अहले हदीस, बर्रे सग़ीर हिंदो पाक के 40 जलील क़द्र उलमाए अहले हदीस के हालात ज़िंदगी और उनके तालीमी व तदरीसी कारनामों पर मुश्तमिल तारीख़ी किताब, ये देखिए। इसके अंदर भी अल्लामा वहीदुज़्ज़मान हैदराबादी को क्या तस्लीम किया गया? चोटी के अहले हदीस आलिम थे, चोटी के अहले हदीस आलिम थे। अब इस तरह 40 उलमाए अहले हदीस सफ़ा 21 पर, सफ़ा 107 पर, और इस तरह से दूसरी किताब के अंदर भी इनको तस्लीम कर लिया गया है कि तैसीरुल बारी, नुज़ुल अबरार, कंजुल हक़ाइक़, हदियतुल महदी, ये अल्लामा वहीदुज़्ज़मान हैदराबादी की तसनीफ़ है। ये बात आपके सामने आ गई। अब यहाँ भी यही बात लिख रहे हैं, बर्रे सग़ीर पाक व हिंद में मौलाना वहीदुज़्ज़मान हैदराबादी का शुमार उन उलमाए किराम में होता है जिन्होंने एक नए रंग में हदीस की खिदमत की। आपने सिहाए सित्ता बशमूल मुअत्ता इमाम मालिक के उर्दू ज़बान में तर्जमे किए और उसके साथ साथ हदीस की एक लुग़त 28 जिल्दों में मुरत्तब की। तो इस तरह एक पूरी तहरीर है इनके सवाने हयात से मुताल्लिक़। मालूम हुआ कि 40 उलमाए अहले हदीस में भी इनको चोटी का अहले हदीस आलिम तस्लीम कर लिया गया है।
اس طرح سے یہ کتاب ہے ہدیۃ المہدی، یہ کتاب ہدیۃ المہدی من فقہ المحمدی۔ اب انہوں نے اپنے اس فقہ کی نسبت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اپنی کتاب ہدیۃ المہدی میں جو بات یہ لکھ رہے ہیں اس کی نسبت کس کی طرف کی گئی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ ہماری فقہ کی نسبت فقہ حنفی کی طرف ہے۔ اب اگر کوئی غلطی خدا نخواستہ نکل آئی تو وہ نسبت غلطی کی ہوگی حنفی کی طرف، اور ان کی فقہ کی نسبت کی گئی ہے محمدی کی طرف، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ اب یہ اس کے ذمہ دار ہیں کہ جو یہ بات لکھ رہے ہیں اس کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فقہ سے ہے۔ تو ہدیۃ المہدی صفحہ 3 اور صفحہ 74 اور صفحہ 108 اور صفحہ 109 پر مسئلہ لکھ دینے کے بعد یہ لکھ رہے ہیں عند اصحابنا اہل الحدیث، کہ یہ مسئلہ ہمارے اصحاب اہل حدیث کے نزدیک یوں ہے۔ کہیں لکھتے ہیں عند اصحابنا اہل الحدیث المحققین، کہ ہمارے محققین اہل حدیث کے نزدیک یہ مسئلہ یوں ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ پہلے مسئلہ انہوں نے لکھ دیا اور لکھنے کے بعد کہا کہ یہ مسئلہ اہل حدیثوں کے نزدیک اس طرح ہے۔ اب ہم دیکھیں کہ وحدت الوجود کے بارے میں یہ بات جو یہاں لکھ رہے ہیں صفحہ 50 اور صفحہ 51 پر، اس کے اندر میں عبارت پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ اما الصوفیۃ الوجودیہ منہم الشیخ ابن عربی فہم لا یقولون بالحلول ولا بالاتحاد الصرفی بل یثبتون ذات اللہ سبحانہ مبائنا عن خلقہ علی عرشی، انما یقولون ان الحق عین الخلق من وجہ یعنی من جہت الوجود فإن الوجود واحد وهو وجود الحق، فإن الوجود واحد وهو وجود الحق۔ پہلے صوفیہ پر جو حلول کی تہمت لگائی گئی ہے، حلول کی تہمت سے انکار کیا ہے اور فرمایا کہ صوفیہ کرام حلول کے قائل نہیں ہے بلکہ وحدت الوجود کے قائل ہیں، اور حلول اور وحدت الوجود میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ دونوں میں فرق ہے۔ اچھا، پھر آگے حضرت لکھ رہے ہیں کہ وَأَقُولُ أَنَّهُ أَخْطَأَ فِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ وَمَعَ ذَلِكَ هُوَ مِنْ أَوْلِيَاءِ اللَّهِ تَعَالَى وَالَّذِي يَذُمُّهُ وَيَنْكُرُ عَلَيْهِ هُوَ فِي الْخَطَرِ۔ وقال السید من اصحابنا اعتقادنا فی الشیخ الاجل محی الدین ابن العربی والشیخ احمد سرہندی انہما من صفوت عباد اللہ۔ کیا لکھ دیا؟ کہ اولیاء اللہ میں سے ہیں شیخ ابن عربی جو وحدت الوجود کے مسئلے کے مبانی سمجھے جاتے ہیں، ان کے بارے میں علامہ وحید الزمان صاحب صاف ہی لکھ رہے ہیں کہ اولیاء اللہ میں سے ہیں اور وحدت الوجود کا مسئلہ حق اور سچ ہے، اور علماء اہل حدیث اس مسئلہ کے قائل ہیں۔ تو یہ بات روز روشن کی طرح سے واضح ہو گئی کہ وحدت الوجود کا یہ عقیدہ اور یہ مسئلہ صرف علماء دیوبند اور دیوبند کے اندر گردش نہیں کر رہا ہے، بلکہ ہدیۃ المہدی کے اندر بھی صاف طور سے بات تحریر ہے۔ اس کو ہم ترجمہ اختصار کے ساتھ پیش کر دیتے ہیں کہ ہمارے شیخ ابن تیمیہ نے ابن العربی پر زبردست تنقید اور انکار کیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگوں نے ان کی تحریر میں غور و خوض نہیں کیا، بلکہ فصوص کی ظاہری عبارت کی وجہ سے ان لوگوں کو دھوکہ لگا ہے۔ چنانچہ اگر فتوحات میں غور کرتے تو سمجھ لیتے کہ شیخ اہل حدیث میں سے تھے، شیخ اہل حدیث میں سے تھے، اصولاً بھی اور فروعاً بھی، اور جو ان کی برائی کرتا ہے اور ان پر نکیر کرتا ہے وہ غلطی پر ہے۔ اور اسی طرح ہمارے اصحاب میں سے شوکانی نے ان کی برائی
سے رجوع کیا اپنی آخری عمر میں، اور فرمایا میں نے فتوحات میں غور کیا اور پہچان لیا کہ شیخ کی خصوص کی عبارت کو صحیح محمل پر محمول کرنا ممکن ہے۔ تو وحدت الوجود کے قائل علامہ وحید الزمان صاحب بھی ہیں، وحدت الوجود کے قائل ان کے بڑے بڑے چوٹی کے علماء ہیں۔ اس لیے عقیدہ اور یہ مسئلہ صرف علماء دیوبند کا نہیں ہے، بلکہ علماء اہل حدیث بھی اس مسئلے میں ہمارے ساتھ ہیں۔